दक्कन का आखिरी दौर। दक्कन के सिलसिले में कई लेक्चर्स पहले भी हो चुके हैं, लेकिन जब हम उर्दू के इब्तदाई नक़ूश की बात करेंगे तो दक्कन को नज़रअंदाज करना तो खैर मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि इब्तदाई नक्श अगर आप अदबी सतह पर देखें, ख़ास तौर से चाहे आप नसरी देखें या शेरी देखें, दोनों नक़ूश बहरहाल 90% हिस्सा हमारा इब्तदाई दौर में दक्कन में ही कायम होता है। 10% कह सकते हैं कि खुसरो से लेकर दक्कन के आगाज़ से पहले तक 10% मुश्किल से कह सकते हैं आप, कुछ सूफिया वग़ैरह को शामिल कर लें अगर, जिस पर भी गुफ्तगू हो चुकी है। लेकिन हमारा उर्दू का इब्तदाई दौर दरअसल दक्कनी दौर है, अदबी एतबार से भी और लसानी एतबार से भी। ठीक है, कुछ हिस्सा उससे पहले शमाल में हो चुका है, ज़बान बन चुकी है, ये तमाम चीज़ें अपनी जगह है। अदबी नक्श सबसे पहले कायम होता है नुमायाँ तौर पर और बाज़ाब्ता दक्कन में, और दक्कन के बारे में तफसीली गुफ्तगू हो चुकी है। अभी हम जो कुछ अर्ज़ करेंगे वो सिर्फ़ दक्कन के आखिरी दौर के हवाले से। आखिरी दौर से मुराद हमारी ये है कि जब औरंगज़ेब ने दक्कनी मुहिम शुरू कर दी है और दक्कन को फ़तह करके उसको मुग़ल सल्तनत का हिस्सा बना दिया है। 1686 ईस्वी में बीजापुर फ़तह किए उन्होंने, और 1687 में गोलकुंडा भी फ़तह कर लिया है। 2 बड़े मराकिज़ उनके ज़ेरे नगी आ गए, और उन्होंने बाज़ाब्ता औरंगाबाद को सदर मकाम भी बना लिया है। गोया कि मरकज़ अब उजड़ करके दक्कन का एक नया शहर, एक नया मरकज़ आबाद होता है, औरंगाबाद। आप जानते हैं, बार बार ये बात आ चुकी है कि सियासत का जो मरकज़ होता है या इक़्तिदार का जो मरकज़ होता है, वही दरअसल तहज़ीब और अदब और गोया कि पूरी ज़िंदगी, पूरी कौम, पूरे मुल्क का मरकज़ बन जाता है। यही सूरत हाल उस वक्त भी पेश आई। अब एक नया मरकज़ इल्मी एतबार से, फ़नी एतबार से तमाम फ़नकार जमा हो जाते हैं, सब वहाँ आ जाते हैं, उलमा जमा हो जाते हैं, और एक नया शहर जगमगाता हुआ, अंगड़ाई लेता हुआ हमारे सामने आ जाता है, औरंगाबाद। ये वो अहद है, आखिरी दौर है, गरचे कहा जाएगा सियासी एतबार से दक्कन का ज़वाल, लेकिन उर्दू ज़बान व अदब के हवाले से उसको हम इस तरह देखेंगे कि एक नए दौर का आगाज़ होता है। वहीं से शमाल और जुनूब के दरमियान रिश्ता कायम होता है। उससे पहले शमाल शमाल है और जुनूब जुनूब है, उन दोनों के दरमियान कोई ऐसा राब्ता नज़र नहीं आता है। लेकिन ये जो औरंगज़ेब की दक्कनी मुहिम है, इसके ज़रिए से दक्कन और शमाल मरबूत हो जाते हैं आपस में, दोनों हमाहंग हो जाते हैं, और इसमें हमारे शोरा का भी अहम किरदार है। वली दक्कनी, उस पर अलग से गुफ्तगू हो चुकी है, ये उसी आखिरी दौर का सबसे बड़ा शायर है। सिराज औरंगाबादी, वजदी करनौली, या उसी तरह से बहुत से नाम हैं, सैयद मोहम्मद फ़राक़ी, आजिज़ औरंगाबादी, दाऊद औरंगाबादी, शाह कासिम औरंगाबादी, और इस तरह के काज़ी महमूद बहरी भी उसी दौर के बड़े शायर हैं। वली के बारे में बहुत तफसीली गुफ्तगू हो चुकी है। वली के बारे में सिर्फ ये कहा जाएगा कि उर्दू क्लासिकी गज़ल का बाबा आदम है, पहला शायर है, पहला क्लासिकी शायर है, इसमें कोई दो राय नहीं। उससे पहले बहुत से शुरा हुए, लेकिन क्लासिक जिसको कहा जाता है, क्लासिकियत जिसको कहा जाता है, उस एतबार से देखें तो पहला क्लासिकी शायर उर्दू का वली दक्कनी है। नई शेरियात मुरतब करने वाला वली दक्कनी, कई तहज़ीबों और कई ज़बानों के संगम पे खड़ा है वली, और एक इम्तज़ाज कायम करने वाला, एक गोया के तहज़ीबों और कौमों और ज़बानों के दरमियान एक पुल की हैसियत है वली दक्कनी की। दक्कनी ज़बान और शमाली बोलियाँ और फ़ारसी, और कहना चाहिए संस्कृत से भी उनका रिश्ता वाबस्ता हो जाता है। उस शेरियात को, उस तहज़ीब को और उस गोया के रूह को अपने अंदर जज़्ब किया है वली दक्कनी ने, तो वली को इस तौर पर देखा जाएगा। बहरहाल उस पर तफसीली गुफ्तगू अभी ज़ाहिर है मकसूद नहीं है। काज़ी महमूद बहरी की बात आई। काज़ी महमूद बहरी
ظاہر ہے کہ بڑا شاعر ہے دکن کا۔ مثنوی من لگن بطور خاص بہت اہم ہے، عمر بھی اچھی خاصی پائی، 108 سال عمر، اور سینکڑوں غزلیں، 113 غزلیں تو ان کے کلیات میں موجود ہیں۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے کہ وہ سب مخطوطے کی شکل میں ہے ہمارے پاس، لیکن بعد میں لوگوں نے اس کو بڑی حد تک ترتیب بھی دے کر کے باضابطہ شائع بھی کر دیا ہے۔ سید محمد فراقی اسی عہد کا اہم شاعر ہے، ولی کے بے تکلف دوستوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور میرۃ الحشر، حشر احوال قیامت کا ذکر جس میں ہے، وہ ایک بہت اہم مثنوی ہے اور بہت رواں دواں مثنوی ہے۔ غزلیں بھی کہیں انہوں نے، ان کے دیوان میں غزلیں بھی ملتی ہیں۔ داؤد اورنگ آبادی بھی اہم شاعر ہے، اپنے آپ کو وہ ولی ثانی کہتے تھے، اور سراج کو تو تسلیم ہے، سراج کہتا ہے ہمارا ہم پلہ ہے، ہم اس کے ہم پلہ ہیں، بلکہ اس طرح کے شعر بھی ملتے ہیں معاصرانہ چشمک کے، جب سوں روشن ہے مجھ سخن کا چراغ، رشک ستیں سراج جلتا ہے۔ یا اچھا، ان کے ہاں زیادہ تر قد و گیسو لب و رخسار کی شاعری ہے۔ زلف تیری دام عالمگیر ہے، مجھ دل وحشی کے تئیں زنجیر ہے، جس نے وہ گل بدن نہیں دیکھا، اس نے سیر چمن نہیں دیکھا۔ اس انداز کا، اس رنگ کی شاعری ان کی ملے گی۔ فردیات ایہام کے نام سے 29 اشعار ہیں ان کا دیوان بھی موجود ہے۔ سراج اورنگ آبادی 1715 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی اور 1763 عیسوی میں وفات ہوئی، کم عمر پائی۔ 12 سال کی عمر میں ہی ایک عجیب جنون اور جذب و مستی کی کیفیت کا طاری ہوئی ان پر، مجذوب کہہ لیجئے، اور جنگل صحرا میں صحرا نوردی کرتے رہے اور جنگل میں بھٹکتے رہے۔ بعد میں ایک صوفی سے ان کا رابطہ ہو گیا، خیر وہ ایک لمبی کہانی ہے۔ بہت ضخیم دیوان ہے، اور خاص بات ہے کہ تمام اصناف، چاہے قصیدہ ہو، مرثیہ ہو، مثنوی، غزل اور رباعی، تمام اصناف، اور بہت سی کہنا چاہیے بہت سی حیتیں، مخمس، مسدس اور اس طرح کی تمام چیزیں ترجیباً، تو بہت تجربہ پسند شاعر ہے اپنے زمانے کا، ہر صنف پر، ہر حیت پہ طبع آزمائی کرتے ہیں، اور کامیاب بڑے شاعروں میں ان کا شمار کیا جائے گا دکن کے۔ اور ظاہر ہے کہ مثنوی، خاص طور سے بہت طویل مثنوی بوستان خیال، جس میں 1160 اشعار ہیں، وہ بہت مشہور ہوئی، رومانی مثنوی ہے۔ ان کی شاعری میں آپ کو ایک عجیب قسم کی سوز و مستی، ایک عجیب قسم کا گداز، ایک وارفتگی کی کیفیت، ایک غنائیت، فلسفیانہ رنگ بھی ہے اور تصوف کا رنگ بھی ہے۔ زبان کے اعتبار سے ان کے ہاں بھی وہ بھی دکنی اور فارسی کے سنگم پہ آپ کو نظر آئیں گے۔ ان کا تصور محبوب بھی دکنی تصور محبوب ہے، یعنی مثنویانہ تصور محبوب، وہی بھرپور نسوانی وجود آپ کو، اور اس کے لیے اسی طرح کے تلازمات، اسی طرح کے مضامین بیان کرنا، لفظیات بھی اسی طرح کی، گل بدن اپنے محبوب کو کہتے ہیں، یا موہن کہتے ہیں، سریجن پیو، یا ہری پری وغیرہ وغیرہ۔ ان کی نمائندہ غزل جو بہت مشہور ہے، 2 شعر طلبہ کے لیے خاص طور سے، مطلع خبر تحیر عشق سن، خبر تحیر عشق سن، نہ جنوں رہا نہ پری رہی، نہ تو رہا نہ تو میں رہا، جو رہی سو بے خبری رہی، چلی سمت غیب سی کیا ہوا کہ چمن ظہور کا جل گیا، کہیں کہیں سرور کا جل گیا بھی آیا ہے، لیکن ظہور زیادہ مستند ہے۔ چلی سمت غیب سی کیا ہوا کہ چمن ظہور کا جل گیا، مگر ایک شاخ نہال غم جسے دل کہو سو ہری رہی۔ پوری غزل بہت شاہکار ہے اور عجیب آہنگ کی غزل ہے۔ شاہ قاسم اورنگ آبادی بھی اس دور کے اہم شاعر ہیں، صاحب دیوان ہیں، اور رند مشرب ہیں۔ ان کی شاعری عجیب قلندرانہ قسم کی ہے۔ رند مشرب ہیں قلندر ہم جو چاہیں سو کریں، رند مشرب ہیں قلندر ہم جو چاہیں سو کریں، کوئی ہمارا کیا کرے گا منصب و جاگیر نہیں۔ عاجز اورنگ آبادی بھی ایک اہم شاعر ہیں، بہت زودگو اور برجستہ گو ہیں، فی البدیہہ شاعری کرنے والے۔ فارسی کے بھی اتنے ہی اچھے شاعر ہیں جتنے اردو کے اہم شاعر ہیں وہ، حالانکہ زیادہ تر کلام ان کا ضائع ہو گیا، لیکن ایک اورینٹل مینuscript لائبریری جو حیدرآباد میں ہے، وہاں ان کا مخطوطہ محفوظ ہے بڑی حد تک،
مشکل زمینوں میں شعر کرتے ہیں، ثنائے بدائے کا استعمال بہت کرتے ہیں۔ ان کی مثنوی لال و گوہر مشہور ہے، 500 اشعار ہیں اس میں۔ لال جو ہے شہزادہ بنگال ہے، اور گوہر ایک پرستان کی شہزادی ہے، دونوں کا معاشقہ اس میں بیان ہوا ہے۔ وجدی کرنولی، شیخ حکیم شیخ ہدایت اللہ وجدی کرنولی، اصل نام بڑا اہم نام ہے، اور کئی علوم، اپنے زمانے کے کئی علوم پر ان کو دسترس ہے۔ ایک طرف طب، کتابت، علم نجوم، موسیقی، شطرنج، کئی فنون سے، کئی علوم سے ان کا واسطہ ہے، اور بہت دسترس رکھتے ہیں اس پر۔ ان کی 3 مثنویاں بہت مشہور ہوئیں، نمائندہ مثنویاں ہیں۔ پنچھی باچھا، یہ دراصل شیخ فرید الدین عطار کی جو کتاب ہے منطق الطیر، اس کا دکنی روپ منظوم ہے، یہ مثنوی ہے پنچھی باچھا کے نام سے۔ مخزن عشق ظاہر ہے وہ رومانی داستان ہے، اور تحفہ عاشقاں، یہ 3 اہم مثنویاں ہیں وجدی کرنولی کی۔ تو یہ آخری دور ہے دکن کا جس میں یہ اہم شعراء ہیں، اور گویا کہ اس کے بعد دکن میں چراغ بجھ جاتا ہے، ایک دور ختم ہو جاتا ہے، اور شمال کی طرف شاعری پھر دوبارہ واپس آتی ہے۔ خسرو کے بعد 300 سال کا عرصہ گزرتا ہے، اس کے بعد نئے سرے سے پھر شمال جاگتا ہے۔